हर नजर कब उठे महशर के दिन, हर नजर कब उठे महशर के दिन, खौफ से हर कलेजा दहल जाएगा। हर नजर कब उठे महशर के दिन, खौफ से हर कलेजा दहल जाएगा। पर ये नाज़ुन के बंदे का देखेंगे सब, पर ये नाज़ुन के बंदे का देखेंगे सब, थाम कर उनका दामन मचल जाएगा। पर ये नाज़ुन के बंदे का देखेंगे सब, थाम कर उनका दामन मचल जाएगा। और मौज कतरा के हम से चली जाएगी, मौज कतरा के हम से चली जाएगी, रुख मुखालिफ हवा का बदल जाएगा, रुख मुखालिफ हवा का बदल जाएगा। मौज कतरा के हम से चली जाएगी, रुख मुखालिफ हवा का बदल जाएगा, रुख मुखालिफ हवा का बदल जाएगा। जब इशारा करेंगे मेरे मुस्तफा, जब इशारा करेंगे मेरे मुस्तफा, अपना बेड़ा भंवर से निकल जाएगा। जब इशारा करेंगे मेरे मुस्तफा, अपना बेड़ा भंवर से निकल जाएगा। जब इशारा حضرت کلام سیدی تاج الشریعہ، کلام سیدی تاج الشریعہ، فیضان سیدی تاج الشریعہ، محفل سیدی تاج الشریعہ، فیضان سیدی تاج الشریعہ، غلامان سیدی تاج الشریعہ، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حضور گلزار ملت، حضور گلزار ملت، سید عبد الوہید صاحب قبلہ، حضور مفتی کرناٹک، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سبحان اللہ، یہی باتیں رہتا ہے۔ موج کترا کے ہم سے چلی جائے گی، موج کترا کے ہم سے چلی جائے گی، رخ بس یہ یقین دیکھیں، ایسا ہی ہم لوگوں نے دامن اچھتا دار ہندوستان، ہندوستان نے مانا تو کیا مانا، عرب و عجم نے مانا ہے۔ ارے ان کے جدے کریم کو جب پوری دنیا تسلیم کر رہی تھی تو انہی کے مقدس خاندان کے چشم و چراغ ہی تو ہیں جن کے بیٹے نے اپنی گدی پر بیٹھا دیا، اسی کا نام تو تاج الشریعہ ہے، جس کو مانتے ہیں وہی نام تاج الشریعہ ہے، جس پر فقیر فدا ہے وہی نام تاج الشریعہ ہے، جس پر پوری دنیا سنیت واری ہے قربان ہے وہی نام فقط تاج الشریعہ ہے۔ ارے نہ جانے کتنے بڑے بڑے پیرزادے سوچو فکر میں مبتلا ہے کہ کیا کام کریں کہ تاج الشریعہ بن جائے، لیکن تاج الشریعہ کو تاج الشریعہ نہیں بلکہ رب قدیر نے بنایا ہے۔ ارے سبحان اللہ، یہ شعر، یہ کلام تاج الشریعہ ہے، للہ آپ دیکھیں، اللہ اکبر، موت موج کترا کے ہم سے چلی جائے گی، موج کترا کے ہم سے چلی جائے گی، رخ مخالف
ہوا کا بدل جائے گا رخ مخالف ہوا کا بدل جائے گا جب اشارہ کریں گے میرے مصطفیٰ جب اشارہ کریں گے میرے مصطفیٰ اپنا بیڑا بھور سے نکل جائے گا جب اشارہ کریں گے میرے مصطفیٰ اپنا بیڑا بھور سے نکل جائے گا موج قطرہ کے ہم سے چلی جائے گی موج قطرہ کے ہم سے ہاں موج قطرہ کے ہم سے رخ مخالف ہوا کا بدل جائے گا رخ مخالف ہوا کا بدل جائے گا جب اشارہ کریں گے میرے مصطفیٰ جب اشارہ کریں گے میرے مصطفیٰ اپنا بیڑا بھنور سے نکل جائے گا جب اشارہ کریں گے میرے مصطفیٰ اپنا بیڑا بھنور سے جب اشارہ کریں گے میرے مصطفیٰ اپنا بیڑا بھنور سے نکل جائے گا یوں تو جیتا ہوں حکم خدا سے مگر یوں تو جیتا ہوں حکم خدا سے مگر میرے دل کی ہے ان کو یقیناً خبر میرے دل کی ہے ان کو یقیناً خبر حاصل زندگی ہوگا وہ دن میرا حاصل زندگی ہوگا وہ دن میرا حاصل زندگی ہوگا وہ دن میرا ان کے قدموں پہ جب دم نکل جائے گا حاصل زندگی ہوگا وہ دن میرا ان کے قدموں پہ جب دم نکل جائے گا ہر نظر کانپ اٹھے یہ محشر کے دن ہر کلیجا دہل جائے گا اور اختر خستہ کیوں اتنا بے چین ہے اختر خستہ کیوں اتنا بے چین ہے تیرا آقا شہنشاہ کونین ہے تیرا آقا شہنشاہ کونین ہے خیستہ کیوں اتنا بے چین گئے اختر اختر خیستہ کیوں اتنا بے چین گئے تیرا آقا شہنشاہ کونین گئے تیرا آقا شہنشاہ کونین گئے لو لگا تو صحیح شاہ لولک سے لو لگا تو صحیح شاہ لولک سے غم مسرت کے سانچے میں ڈھل جائے گا لو لگا تو صحیح شاہ لولک سے غم مسرت کے سانچے میں ڈھل جائے گا اختر خیستہ کیوں اتنا بے چین گئے اختر خیستہ کیوں اتنا بے چین گئے پورا مجمع اختر خیستہ کیوں اتنا بے چین ہے تیرا آقا شہنشاہ کونین گئے تیرا آقا شہنشاہ کونین گئے لو لگا تو صحیح شاہ لولک سے لو لگا تو صحیح شاہ لولک سے غم مسرت کے سانچے میں ڈھل جائے گا ہر نظر اٹھے یا رسول اللہ
یا رسول اللہ یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاج الشریعہ تاج الشریعہ کلام حضور تاج الشریعہ سید عبد الوسیع صاحب قبلہ نعرہ رسالت اختر خیستہ کیوں اتنا بے چین ہے اختر خیستہ کیوں اتنا بے چین ہے تیرا آقا شہنشاہ کونین ہے تیرا آقا شہنشاہ کونین ہے لو لگا تو صحیح شاہ لولک سے لو لگا تو صحیح شاہ لولک سے ہم مسرت کے سانچ میں ڈھل جائے گا ہر نظر کب اٹھے کہ محشر کے دن خوف سے ہر کلیجہ بہل جائے گا پر یہ نازن کے بندے کا دیکھیں گے سب ہم کر ان کا دامن مچل جائے گا